बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ताबूत सकीना आज का ये उन्वान है। तो फिर ये ताबूत सकीना क्या है और इसकी क्या अहमियत और इफादियत है, ये आज का मौजू है। जनाब आदम अलैहिस्सलाम को जब दुनिया में भेजा गया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ एक ताबूत भी आया था। ताबूत यानी एक बॉक्स या संदूक, इसके अंदर जन्नत की कुछ चीज़ें थीं। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने नस्ल दर नस्ल आगे चलता रहा। इसका जिक्र कुरान मजीद में भी है। सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह ताला ने खुद जिक्र फरमाया है इस ताबूत के हवाले से, और वो आयत ये है कि इन्ना आयाता मुल्क ही अय्यातियकुम ताबूतो फीहे सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बक़ियतुम मिम्मा तरका आलु मूसा व आलु हारूना तहमिलुल मलाइका। यानी जनाब आदम अलैहिस्सलाम के साथ जो ताबूत यानी ताबूत सकीना दुनिया में भेजा गया, उसका जिक्र सूरह बकर आयत नंबर 248 में अल्लाह तबारक व तआला ने किया है। और इस ताबूत के हवाले से दो चीज़ें जिक्र की। एक फरमाया, एक ये कि इसमें अल्लाह ताला की तरफ से दिलों का चैन और सुकून है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दूसरा फरमाया, इसमें हज़रत मुअज़्ज़िज़ जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के कुछ तबर्रुकात हैं। उनके अलावा कुछ मतरूकात जिनमें यानी तरका की चीज़ें हैं। ताबूत संदूक के अंदर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की इस्तेमाल की हुई चीज़ें थीं। इसमें तौरात शरीफ के कुछ अलवाह यानी तख्तियाँ मौजूद थीं। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने जिस असा से पत्थरों से पानी निकाला, जिस असा की ज़रब से यानी चोट से आपने दरिया में सड़कें बना दी, वो असा ही इसमें मौजूद है, इसी में मौजूद है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम जो लिबास पहनते थे, वो पैरहन मुबारक भी इसी में मौजूद है। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा शरीफ मौजूद है। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नालैन यानी जूतियाँ इसमें मौजूद हैं, और कुछ अंबिया कराम की जन्नती तस्वीर इसमें मौजूद हैं। ये सारे तबर्रुकात और इससे भी मुख्तलिफ रवायात में ज़िक्र किए गए हैं, वो मौजूद हैं। बनी इसराइल के दरमियान ये ताबूत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए से मौजूद था। बनी इसराइल इसके ज़रिए से जब किसी दुश्मन से जंग करना चाहते, जो बनी इसराइल हज़रत मूसा व हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के मज़हब पर कायम थे, तो वो अपने दिफा के लिए और फ़तह व कामरानी के लिए इस ताबूत को जंग में अपनी सफ़ों के सामने रख देते, और इसके वसीले से यानी इस ताबूत सकीना के वसीले से अल्लाह सुब्हानहू तआला की बारगाह में दुआ फरमाते। और दुश्मन कैसा ही जालिम क्यों ना हो, कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, उन्हें फतेह मिल जाती। बनी इसराइल को जब कहत यानी सूखे का, भूख का, बारिश की अदम नुज़ूल का सामना होता, तो वो सब इस ताबूत सकीना के सामने यकजा हो जाते, और इस ताबूत सकीना का वसीला बारगाह अहद व समद में पेश करते यानी दुआ करते। तो वो सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला अता फरमा देता था। जो उनकी मुराद होती, क्या बात होती, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह तबारक व तआला इसके वसीले से उन्हें अता फरमा देता था। बनी इसराइल ने जब हज़रत मूसा व हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तशरीफ़ ले जाने के एक अरसे बाद जब उनका रास्ता छोड़ दिया यानी गुमराह हो गए, तो अल्लाह ताला ने उन पर
قوم آمال کا مسلط کر دیا، یعنی اس قوم کا نام تھا آمالکا، تو اس آمالکا نام کی قوم کو مسلط کر دیا، جو اس قوم نے ان کو نہ تو پالا کر دیا اور تابوت چھین کر لے گئے۔ مقدس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم آمالکا کو اس تابوت کی قدروں کی اور اہمیت جانتے ہی نہیں تھے، انہوں نے اس تابوت کی اہانت کی، اس کو نجاستوں کے مقام پر رکھ دیا، اس تابوت کی بے حرمتی کی، اور بے ادبی کے سبب قوم امالکا میں وبائیں پھیل گئیں اور وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہو کر مرنے لگے اور ذلیل خوار ہوئے، اور ان کے ہزاروں لوگ مر گئے۔ ان کو سمجھ میں اصل وجہ تب آئی کہ یہ تابوت جس کی انہوں نے بے حرمتی کی ہے، اس کی وجہ سے یہ وبا ہمارے اوپر نازل ہوئی ہے۔ انہوں نے ایک سواری پر تابوت کو رکھ کر روانہ کر دیا، اور یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا، یہ تو تابوت سکینہ جس میں حضرت ہارون، حضرت موسیٰ و جناب آدم اور کچھ اور انبیاء کرام کے تبرکات رکھے ہوئے تھے، جس کی قوم امالکا نے گستاخی کی، بے ادبی کی، اہانت کی، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو خوار کیا، ذلیل کیا، اور پھر بالآخر وہ مارے گئے۔ اور جو گستاخیاں اور جو بے ادبیاں ہمارے یہاں ہو رہی ہیں، مثلا قرآن شریف کو دعوت ناموں پر لکھا جانا، اور پھر پوسٹر بینر لگایا جانا، پھر ان کو گندے مقامات پر گر جانا وغیرہ وغیرہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ تو قرآن کریم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس مصیبت سے محفوظ فرمائے۔ بہرحال ایک سواری پر رکھ کر کے اسے روانہ کر دیا۔ پھر وہاں پہنچا، یہ تابوت پھر وہاں پہنچا کہ جہاں حضرت شمعون علیہ السلام کی ایک پیشن گوئی کے مطابق حضرت طالوت کے بادشاہ مقرر ہونے کے وقت تائید کے طور پر اس کا ذکر 247 نمبر آیت میں موجود ہے سورہ بقرہ میں، اور پھر 248 میں اس کے بعد اس کے بارے میں فرمایا گیا کہ حضرت طالوت کی بادشاہت کی دلیل یہ ہے کہ تمہارے پاس تابوت سکینہ ہے۔ فرشتوں نے اس سواری کو ہانک کر طالوت کے پاس پہنچا دیا۔ پھر اس کے بعد جنگیں ہوئی، مختصر سی جمعیت کے ساتھ حضرت طالوت کو فتح حاصل ہوئی قوم امالکا پر، اور یہ سلسلہ آگے بڑھا۔ یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب اس کے نتیجے میں حضرت داؤد علیہ السلام نے جب جالوت کو قتل کیا تو حضرت داؤد علیہ السلام کو آدھی سلطنت کا بادشاہ حضرت طالوت نے بنایا۔ پھر جناب طالوت کے وصال کے بعد ساری سلطنت کے بادشاہ حضرت داؤد علیہ السلام بن گئے۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے آئے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ترکہ یعنی تابوت سکینہ حضرت داؤد علیہ السلام کے ذریعے سے سلیمان علیہ السلام تک پہنچا۔ پھر ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا جب چاہا حضرت سلیمان علیہ السلام میں، تو یہ تابوت رکھا گیا۔ اور خاص نقطہ اس وقت یہ ہے کہ آج بھی یہودی اس تابوت کی تلاش میں سرگرداں ہیں، ابھی یہ گمشتہ ہے۔ احادیث کی روایت میں بھی موجود ہے کہ ترکی کے کسی غار میں محفوظ ہے اذن الہی سے، جب سید امام مہدی آخر الزمان فرزند رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرزند بطول سلام اللہ علیہ عنہا، یعنی فرزند مولا علی المرتضیٰ مشکل کشا علیہ السلام تشریف لائیں گے تو اس کو نکالیں گے، اور پھر اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ حضرت امام مہدی جو کہ حجت اللہ ہیں کو فتوحات عطا فرمائے گا، اور آپ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا بول بالا کریں گے، اور جو احادیث میں پیشین گوئیاں ہیں وہ ساری کی ساری پوری ہوں گی۔ اگرچہ یہودی اس وقت بڑی کوشش میں ہیں، یعنی اس کی تلاش میں ہیں، لیکن وہ اس کو تلاش نہیں کر پائیں گے۔ ان کے نزدیک کوشش پہ یہ ہے
کہ ہم اسے تلاش کر لیں گے تو پھر ہمیں دنیا بھر میں حکومت ملے گی اور ہم راج کریں گے اس دنیا پر اور ہمارا عروج کا وقت آئے گا، لیکن یہ ان کی خام خیالی ہے اور وہ ہرگز ایسا نہ کر سکیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے محفوظ کر رکھا ہے، جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا۔ اور یہ بالآخر تابوت سکینہ جناب امام مہدی آخر الزمان علیہ الصلوۃ والتسلیم کو حاصل ہوگا بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔